ثم تغيثني في سبيل. يا رب الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة قائم يا آل محمد. نجني واخلصني بحق بسم الله الرحمن الرحيم. نجني واخلصني يا محمد يا علي يا فاطمه يا صلي يا وسلم. رب صل على محمد و آل محمد بوازي بلند صلوات. جتنے حلالی موالی شیعان حیدر قرار امیر المومنین لنگر آسمان و زمین ساکی کوثر یارا امام دا بابا شرافت دا کعبا عمران دا لخت جگر علی مرتضی دی آمنتے جتنے شیعہ سنی سید امتی بزرگ نوجوان بچے زن و مرد شامل کائنات دا امیر آمد اس جگہ تے ہوئیے کعبہ پہلے بھی ہا کعبہ پہلے بھی ہا مگر اس دے وچ بت رہندے 360 جڑے بندے تاریخ نال واسطہ رکھ 360 باقی وڈے لانتی کیڑے ترائے وڈے لانتی باقی نکے نکے چھوٹے چھوٹے جڑے بول سکدے ہو تاریخ نال واسطہ رکھ غازی تو نو رنگ لاوے ان ہاتھاں نو سلام جڑے ہاتھ بلند پے ہوندے انشاءاللہ کہیں کمینے دے محتاج نہ ہوے ترائے وڈے لانتی لات منات تے عزا کعبہ تو پہلے بھی آ کعبے نو شرف ادن ملیا جدا تیرے امام دی آمد ہوئی تیرے امام دی آمد ہوئی تے ایک کعبہ تعمیر کہیں کیتا بنایا کہیں آمد کہیں عام ہستی دی نہیں ایتھا کہیں ڈاکٹر صاحب کہیں نواب دی کہیں رئیس دی کوٹھی بنے انجینئر آن دن کاریگار آن دن انہیں نا تے او ہستی ہے جڑا کائنات دا بادشاہ ہے سبحان اللہ نسان اللہ عین اللہ وجہ اللہ ید اللہ جڑے قدردان بیٹھے تواڈے ویڑے وسنوں سواد شاہ دی آمد او دی آمد واسطے جگہ تیار مکان بنایا کہیں بنایا کیویں بنایا جڑے قدردان بیٹھے ہو جڑا بندہ ہن نہ بولے سی دکھ لگسی کر کے کم مقروض نبی ہن کی بلا صحیح پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو تعلیم یافتہ لوگ بیٹھے ہو کر کے کم مقروض نبی ہن جیڑے دو مزدور نبی ہن کر کے کم مقروض نبی ہن جیڑے دو مشہور نبی ہن دیکھ زوار علی دے گھر دے مستری تے مزدور نبی ہن ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے اونچا اونچا علی لالی کلندر علی زندگیاں کی بلا مخدوم صاحب تواڑے بیڑے بس تواڑی نسلان دی خیر ہوئے میرے بابے میرے سائیں مٹھن سائیں کی بلا سائیں سیدان سائیں دے لخت جگا زندگیاں تواڑے بیڑے بس ایسے عظیم لوگ دنیا تے گھٹ پیدا ہوتے نعرہ حیدری پوری زندگی سرکار دی ڈیوٹی دیتی 40 سال ہو گئے حسین دی نوکری دے دیا جتنے مومن سید امتی بیٹھے ہو میں سید ہو کے آج خوشی دی رات حت بدی کھلا جتے انہا سیدان دا سودا کوئی کیا کر دو ہوئے اس نے لانت کر کے پیچھا آٹا میں زندگی چھ حسین نال دھوکہ نہیں کیتا نہ حسین دے ازادار نال دھوکہ کیتا دنیا تے بہت بڑی مخلوق ہے جڑے لینڈ کروزر تے چڑے پہن کوٹھیاں رقبے خرید رہے ہیں جنہوں دا کچا مکانہ
عیش اس کی تن تو پٹ پٹ کے شور مچا مچا کے کھلے تہے جھلنے عیش اس کا تم سے بھی پوچھا جائے گا تم سے بھی پوچھا جائے گا اور ان سے بھی پوچھا جائے گا مجشن پڑھنا ہے نہیں مطلب پھر کہ ایک دو گلنا کی میں کر لینی گلنا ارمان دیا پہ کرنا حالات ویکھو وقت ویکھو نازک دورے تو سا قوم شیعہ ایک بڑی عجیب لائن تے چل دے پہو اے ممبر حسین ہے اے عام جگہ نہیں عام بات نہیں تقدس ہے علی دی آمن تے روزہ ہے نماز ہے مالک نے نہ تری مہینے دے انتخاب کیسا کیتا انتخاب کیسا کیتا ترائے مہینے رجب شوبان رمضان رجب علی دا مہینہ شوبان محمد دا مہینہ رمضان اللہ دا مہینہ شاباش انہیں ہتھاں نوں سلام انہیں ہتھاں نوں سلام جڑے ہاتھ بلند پئے ہوندے میں بخاری سید دی دعا چلا کہے کمینے دے محتاج نہ ہو تیرے پتراں دی خیر تیری نسلاں دی خیر جنہاں دی جھولیاں بسم اللہ کی بلا جنہاں دی جھولیاں سکدیاں اج او رات جھولیاں کر پتر نہ ملے مینوں پوچھے حسین دی ذاکری میں کیتی سیدی میاں آمد علی دی ہوئے آمد امیر المؤمنین لنگر آسمان و زمین پاس شلی دی ہوئے پنن رتینو والنا ہوئے گلہ علی تے کرے یہ تا کائنات دا بادشاہ ہے جشن کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے قبلہ سائیں جشن کا سجا ہوا جشن کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے جشن کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے مستوں موالیوں کا معیار ٹھیک ہے سن کے شاہ جشن کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے مستوں موالیوں کا معیار ٹھیک ہے سن کے نام شاہ کا جو ہنس کر جواب دے سمجھو کہ اس کی ماں کا کردار ٹھیک ہے اچھا اچھا علی لالی کلندر آباد تھوڑی نسلان دی خیر تھوڑے بہڑے وسن تھوڑی زندگیاں ہو میں ماں حسین دی تنو وسدہ رکھے چلا تنو مولا کسے دے محتاج نہ کرے اے اجازت سرکار نو کسی دے سنا ماں کافی ذاکر پڑھ گئے تے سید بادشاہ نو آخر ٹائم بانیان پیر مرتضی شاہ صاحب بخاری وسوس پہ کچہری نہ گھننا بیماری غازی رنگ لاوے غازی رنگ لاوے حکمہ وعدہ پورا ہو گیا جشنی کی داہی نہیں پڑیا تو سارا دے بیٹھا رہی آیا جی اے ہے کال میری چار پانچ ڈیفٹیاں ہیں تے سارے ہے اجازت اتنے مومن موالی بیٹھے ہو بہن سونا جشن سنے مگر میں مطمئن ہو کے پڑھ سا نا نا قبلہ میں خطبہ تھا ہی توڑی مجلسہ تھے خطبہ مسدس وہ ہو رنگے جشانے جیڑا میرا خطبہ دا رنگے مسدس دے بندے روپم دن وجہ اے قبلہ ہو اور کوئی نہیں یہ چودہ ہیں تو الہی نظام زندہ ہے یہ چودہ ہیں تو الہی نظام زندہ ہے انہی کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے منا کے جشن ہم بتاتے ہیں زمانے کو ہمیں وہ لوگ ہیں جن کا امام زندہ ہے غازی رنگ لگا غازی جی سید جی سید توڑے بھی اگلے پچھلے ہاتھ چھوڑ کے بالکل قبلہ سائیں مولا توڑی زندگی رکھے توڑا خاندان ایسا مجلس ہوئے جشن ہوئے تو سا زینت آلے حق بھی سیدہ دا بڑھ دا جی سید نہیں اپنے ڈاڑے بابے دا جشن اچھ بہ کے نہیں دسنا کہ میرا ڈاڑا کون ہے تو پھر کائیں دسنا تو سا ہو آئے شبی بن کے تو سا کر سو دادا دے سو خوش ہو سو توڑے مومن موالی منہ نہ لے وہ بھی خوش ہو سا یہ ساڑا مرشد ساڑا سائیں ازادار خوش بیٹھا سا کیوں نہ ہوا ہے آمد علی بادشاہ دی ہو بیٹھے تک کہیں رکاوٹی کائی نہیں ہے اجازت سرکار نو بالکل نوہ قصیدہ پڑھ دا ہی تھا ہی پیا پہلی دفعہ بھی پڑھ دا دعا تو سا کرنی مہار تو سالہ منی ہے پھر کال سے سارا دن جشن علی دے پڑھنے رات تک پڑھنے پھر کام صدہ ہوئے سی اے اجازت پڑھا چاہ سلوات بوازے بلند سلوات سلوات
حسین تے اج خوشیاں ہے کعبے وچ حیدر آیا ہے بڑی مہربانی مولا تنوں وسدا رکھے خوش ہو سی جن دے دل وچ علی وسدا ہے واہ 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 ہر بندہ نہیں بلیندا بلیندا اوئے جنو ماں نا دے علی پڑھ کے دودھ پلایا واہ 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 بڑا سو کیویں بھائی کعبے وچ حیدر آیا ہے اج خوشیاں ہیں کعبے وچ حیدر آیا ہے ਛੋੜ ਕੇ ਉੱਚਾ ਹੈਦਰੀ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਹੈਦਰ ਆਇਆ ਹੈ ਕੋਨੈਨ ਉਤੇ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੈ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਹੈਦਰ ਆਇਆ ਹੈ ਕੋਨੈਨ ਉਤੇ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੈ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਹੈਦਰ ਆਇਆ ਹੈ ਕੋਨੈਨ ہاتھ چھوڑ کے اگلے پچھلے ہائے دری پوری طاقت نال ہائے دری آباد تھوڑے ویڑے وسن کی بلا مخدوم صاحب زندگی ہو بھی جوانی ہو مہنے ہو مولا تنوں وسدا رکھے جڑے قدردان بیٹھے ہو میرا شیعہ سنی بھیرا بادشاہ بسم اللہ بڑی مہربانی امیر کائنات دی آمد ہوئی ہے تے ہویا کیا کیویں بھائی شاباش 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 بڑا ساؤ کیویں بھائی بات رو زندگیاں زندگیاں مولا تھنوں وسدا رکھے تھوڑی نسلاں دی خیر اچھے فکرے رسے وٹے ہوئے نہیں شاہ نے بادشاہ دی امیر المومنین دی آمد جدت بیٹھا ہے مکمل سامنے چاہنا بادشاہ علی جو آیا ہے کعبے چ تے ہویا کیا کیویں بھائی تھوڑے ویڑے بس تھوڑی نسلاں دی خیر ہوے بڑا ساؤ کیویں بھائی لوتھرا شہر ہے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے تعلیم یافتہ لوگ بیٹھے مولا تھنوں وسدا رکھے تھوڑی نسلاں دی خیر ہوے دساں منا چاہنا
بادشاہی دی آمد جو ہوئی ہے کعبے چائن پہلے عرض کر گیا دس گیا جے جت بیٹھا ہے کیویں بھائی کیو جا منظر ہو سی کی بلا کیو جا منظر ہو سی او کیو جا منظر ہو سی وڈا ساؤ کی میں بھائی تھوڑی زندگی مولا تنو وزا رکھے بابا سائی آمد ہوئی علی دی ابو جہل شیشی چائی سلائی چائی علی نو جا سرما پوا مل گیا جڑا استقبال ہویا جڑے تاریخ لواستا یہ دا واپس ہویا گلی چ ایک بھائی ملیا وہ ویک کے آدھا وڈیرا علی نو سرما پواون جگیا ہوں تے کے بنیا وہ جڑا جواب دتا سو اس بندے نو کیویں بھائی سکھایا ہے تیری مرضی بھائی آپ چھوڑ کے سارے اونچا حیدر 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 علی لال کلندر بڑی مہربانی بڑی زندگیاں مولا تو نو وسطہ رکھے جڑے ہاتھ بلند پہ ہوندے نا چلا کہے کمینے دے موٹا صلوات بوازی بلند صلوات ایک قصیدہ امیر کائنات دا قبلہ ایک قصیدہ وہ تا پڑھ سن آخر تھے اسے تو سن دھمالہ پمامنی ہے نا جشن دا ماحول بنامنا ہے نا بات آسی کے بٹ کیک دا قصیدہ ہی پڑھ سا تاں تاں مینوں لوگ آدھے پیر تو ساں خیر پڑھنا ہے جو کیک جلے گٹیمنا ہے کہ انہوں کیک اللہ قصیدہ ہاں تھا انہوں تو ساں ہی پڑھنا ہے مولا تو انہوں فستہ رکھے اجازت سرکار نو قصیدہ سنا ما چاہ پہلا بات شلیدہ نو رجب نو آمد ہوئیے شہزادہ علی اصغر دی علی اے بی علی یار پڑھے لکھے لوگو فقیر لوگو میں ملنگ درویش سیدہ ولایت علی بات ہے ملنگ فقیر سیدہ ساڑی گل ہوروں دیئے راز دی بات او بی علی اے جدس قصیدہ سنا ما شاہ سلوات بواز بلند سلوات رحمان کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے قرآن کی وہ آیت ہے رحمان کی وہ رحمت ہے
قرآن کی وہ آیت ہے رحمان کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے رحمان کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے رحمان کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے قرآن کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے رحمان کی وہ رحمت ہے قرآن کی وہ آیت ہے اسلام کی وہ طاقت ہے اور چودہ کی عظمت ہے اسلام کی وہ طاقت ہے اور چودہ کی عظمت ہے اسلام کی وہ طاقت ہے اور چودہ کی عظمت ہے بالا ہے آپ کا رہبر ہے ارے شیو وہ علی اصغر ہے تیری یار مرضی تیری یار مرضی ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے اونچا حیدری پریا نارا حیدری چوتھا نارا حیدری پنجواں نارا حیدری تیری زندگی آ تیری زندگی آ نسلاں دی خیر تھوڑے پتراں دی خیر انہاں دیاں جھولیاں سکدیاں حسین دا ذاکرہ بخاری سیدہ ساری زندگی سائیاں تو پینے آئے خلوص نال پینے آئے جنادیاں جھولیاں سکدیاں پتر مل سن وعدہ پہ کردہ جیڑے قدردان بیٹھے ہو لفظ نو رجب دی نو نو آمد ہوئی ہے اس نو ذہن چ رکھے کی میں بھائی بلا ہے آپ کا رہبر ہے کسے ٹر گئے پڑھ لکھ جڑے پیر بیٹھے ہو سید اس نو کا خاص ادب ہے اس نو کا خاص ادب ہے یہ حدثہ ہے زہرا کا جس کا تطہیر لقب ہے یہ حدثہ ہے زہرا کا جس کا تطہیر لقب ہے یہ انسان ہے لاؤ انسان زہرا ہے نا جس کا تطہیر لقب ہے مظہر ہے اور یہ ظاہر ہے حیدری حیدری اچھا حیدری میں تا دب دے پڑھن دا دی پہلے آکھے آئے رسے وٹے ہونی اچھی شہری کیونکہ سیدہ دی شان ہے عظمت ہے جیڑے قدردان بیٹھے ہو سیدہ شداد علی اصغر دی آمند قصیدہ ہن نو رجب گزریے اج تیرا دی رات جیڑے قدردان بیٹھے ہو جد جد بیٹھا ہے مکمل سامنا چاہنا کیویں بھائی پاک چمن سے آیا نور گلشن سے آیا میں صدقے جاواں صدا سلامت رہو بڑے صاحب کیویں بھائی پاک چمن سے آیا نور گلشن سے آیا پاک چمن سے آیا نور گلشن سے آیا لے کر مقبول دعا اذن سے آیا لے کر مقبول دعا معصوم اذن سے آیا لے کر مقبول دعا باتوں میں اذن سے آیا شبیر نے آ کر دیکھا ہاتھوں میں اٹھا کر دیکھا شبیر نے آ کر دیکھا ہاتھوں میں اٹھا کر دیکھا شبیر نے آ کر دیکھا ہاتھوں میں اٹھا کر دیکھا شبیر نے آ کر دیکھا ہاتھوں میں اٹھا کر دیکھا سینے سے لگا کر دیکھا اور نیند ملا کر دیکھا سینے سے لگا کر دیکھا
اور نیند ملا کر دیکھا سینے سے لگا کر دیکھا اور نیند ملا کر دیکھا سینے سے لگا کر دیکھا اور نیند ملا کر دیکھا بیٹا ہے یہ میرا دل بھر ہے میرے گھر میں یہ میرا حیدر ہے حیدر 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 اگلے پچھلے ہاتھ چھوڑ کے پوری طاقت نال علی لال کلندر آباد رہو غازی رنگ لاوے باب الحوائج دا قصیدہ جنہاں دیاں جھولیاں سکدیاں جھولیاں پھیلا باؤ دعا پہ منگنا سیدہ خوشی دی رات او بھی علی جولی پھیلا باؤ تواڑے واسطے دعا منگنا چاہنا کافی ٹائم ہو گیا جشن سننے لگے ہو یعنی دعا کہنا منگی ہو سی میں سیدہ میرا حق من دے کی میں بھائی سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی سب کو خیرات ملے سب کو امداد ملے سب کو خیرات ملے سب کو امداد ملے سب کو خیرات ملے سب کو امداد ملے علی اصغر کے جھولے سب کو اولاد ملے گی اوئے ہوئے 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 یار تیری مرضی آ چھوڑ کے اونچا حیدری دوئے ہاتھ بلند کر کے حیدری واہ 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 بڑا ساؤ کی میں بھائی سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی علی اصغر کے جھولے سے سب کو اولاد ملے گی علی اصغر کے جھولے سے سب کو اولاد ملے گی یہ شیر کا جھولا ابن شبیر کا جھولا یہ ہے بے شیر کا جھولا ابن شبیر کا جھولا سب کی تقدیر کا جھولا یہ میرے پیر کا جھولا سب کی تقدیر کا جھولا یہ میرے پیر کا جھولا جھولے میں دور کا پیکر ہے دیکھنے میں ساقی کوثر ہے سارے ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے پوری طاقت نال حیدری تریا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری پوری طاقت نال پنجواں نعرہ حیدری واہ بڑی مہربانی میں تھوڑا ایک سیکنڈ ضائع نہیں کیتا نہ کدا کیتا ہے بیا قصیدہ باد شلیدہ یہ اجازت جن دی آمد ہے امیر کائنات دا قصیدہ پھر کلندر دا قصیدہ جیڑے ذاکر نو وقت ٹائم دا پتہ نہیں ذاکر ہے غلام باز دین دا وہ دا جی ذاکر نو ذاکری دا پتہ نہیں لگ دا جی ٹائم دا پتہ نہیں لگ دا اور تو کچھ نہیں دو تے دہی دی دکان بنا لے ہاں چاہ پکاوے ٹھیک ہے شاہ سید واہ واہ آخر خون ہے کہ نا حیدری زندگی ہوئی زندگی مولا وسطہ شالہ وسطہ رکھے اجازت پڑھا قصیدہ میں ویکھی کھلا دو چار بندے پورے جشن ہے اے خوش تے مست بیٹھیں دو چار بندے بیٹھیں بیٹھیں جنت چین کہ واتی پریشان بیٹھیں تو اللہ خیر کرے سی اللہ خیر کرے سی مہنگائی مک ویسی تو تہاڈا تو علی امام ہے دوسرا تو بارہویں شہنشاہ دے ریائے بیٹھے ہو تہانوں کیڑی ٹینشن ہے واہ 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 اوکھے تو اوکھا وقت آوے تو گھر دا نظام ہی سونا چلا منا ہے زواری تے دو سال دو دفعہ زواری تے بنے واہ یہ تہانوں کیڑی پریشان ہے جنہ کربلا جا منا اچھو مہر لوا کے آ منا وہ بے بہا دی کھیلے پڑھا جا قصیدہ کی بلا سلوات بوازے بلند سلوات آج کا
کابل میں زمانے کا ولی آیا ہے آج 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 کابل میں زمانے کا ولی آیا ہے جڑے ہاتھ متھی بیٹھے ہاتھ چھوڑ دیو نہیں تو ہاتھ متھے رہے ویشنے ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے اونچا اے لال جلال دار ما آج کابل میں زمانے کا ولی آیا ہے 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 علی والو مبارک ہو علی آیا ہے اے علی والو مبارک ہو علی آیا ہے اے علی والو مبارک ہو علی آیا ہے مولا تنو غصہ رکھے خوش بیٹھے ہو خوش بیٹھے ہو علی بادشاہ دی آمد قصیدہ جس علی دی آمد تے خوش نہیں ہونا پوری زندگی خوش ہونا ہی نہیں اتنے خوش حلالی ہوندن موالی ہوندن او خوش ہوندن جنو ماں ماں نا دے علی پڑھ کے دودھ پلاوے ہائے ہائے ہر بندہ نہیں بول سکدا آتے کڑے ساما کیویں بھائی یہ موالو دے کعبے دیکھنے چل کے محمد سا نبی آیا ہے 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 تواڑی دعا مالک تنو وزدہ رکھے یہ تواڑی مہران خاندانی تو سائے سے خاندانی تو سائے سے میرے بچے نے میرے پتر ہے یہ بھانجا ہے یہ دو امتی پاک ہیں ہاں امتی پاک ویکھے نا ویکھ رہا ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے ہائے دری زندگی ہوئی زندگی مالک وزدہ رکھے تواڑی نسل دیوے بابا اصغر شاہ پیر باقر شاہ انہوں نے نانا پیر اصغر شاہ قبلہ صاحب وادین میں بھی سید میرے سارے سوزی سید تھوڑا پیار آئی بہت پیار آئی اس دور دے ذاکر مستقل ذاکر پرمننٹ ذاکر آئی ذاکری ہو رہے آئی چین مٹینی آج کل وقتیاں ڈھیر ہیں باقی کاشا نہیں مولا تنو وزہ رکھے ہاں بس مولا تنو وزہ رکھے توڑی نسلان دی خیر ہوئے جڑے ازادارو وہ ضرور بھولے سن جڑے ازادارو نسل بر نسل ازادارو جد جد بیٹھا ہے کہ میں بھائی جو ابھی عرش زید فرش پہ اترے رہے جو ابھی عرش زید فرش پہ اترے رہے میری
چلی آیا ہے میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے او میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے او میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے میری زہرا کے لیے نور چلی آیا ہے اللہ اکبر قبلہ شاہ صاحب میرے محترم عزیز من مولا تواڈی زندگی رکھے عظیم باپ دے عظیم بیٹے میرے بادشاہ نے پتر جناب عمران نے پتر علی نو ہتھاں تے چاہیا تے کیڑی گل کیتی اس کیویں بھائی دابد سجدہ کروں پھر بھی نہ سجدہ کم ہے دابد سجدہ کروں پھر بھی نہ سجدہ کم ہے دابد سجدہ کروں پھر بھی کم ہے تعبد سجدہ کروں پھر بھی سجدہ کم ہے میری زندگی میں میرے جیسا جری آیا ہے ہوئے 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 شاباش شاباش ہاتھ چھوڑ کے اگلے پچھلے جیو زندگی حیدری اونچا حیدری تریا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری او پوری طاقت نال پنجواں نعرہ حیدری صدا سلامت رہو احمد علی ذاکر حسین بہت بڑی دعا منگنا چاہنا ہووے سید تے حسین دا ذاکر ہووے کنجوسی کرے مومنوں دعائیں تواڈے واسطے منگسا پوریاں ہو سن اج خوشی دی رات ہے جے جے بیٹھا ہے کیویں بھائی منگنے والو سبھی حاج تے دل میں رکھ لو منگنے والو سبھی حاج تے دل میں رکھ لو منگنے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے جس نے بن مانگے ہے دینا وہ سخی آیا ہے خوش تو بیٹھے ہو نا ایک قصیدی ہو گئے لمبا جشن ہو گیا زیادہ پڑھ گیا جیڑا بندہ ہن تائیں نہیں بولیا زمین ملی بیٹھے ویل اے پڑھا قصیدہ ڈھیر بندے ہو پیچھا ذاکر دی ہر پاسے دید ہوندی سلوات بابا جی بلند سلوات پڑھا قصیدہ کیونکہ جشن ہے امیر المومنین دا ذاکر دا کام ہے جشن سنے نہیں وہیں دے قبلہ جشن منائے وہیں دے تو مومن تو ساری ساری رات جشن منائے دے اذانہ آوائی دیا تو ہون وچ کئی بندے ہو بیٹھے میاں نعرہ حیدری اگو اباسی لے کے دن یا علی یہ تے گل نہیں بندی توبہ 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 بیٹھا جنت وچ ہو میں شاباش جوان شاباش اے تے ٹھیک ہے نوجوان جا حیدری علی لی لی حیدر کلندر جھولے لال تے بیڑے پا سید علی سر مست سودا دست و دست مولا مست رکھے قبلہ سائیں اجازت بیا قصیدہ پڑھا جا مولا تو زندر مالک تو نصیحت دے وی ازادار عظیم میرے بزرگ ازادار مالک ڈاکٹر صاحب اور خاندان دے جتنے سید امتی ہیں مالک انہوں وسیر اس کا تافر جی بسم اللہ سلوات بوازی بلند سلوات پڑھو اللہ خود مسرور اللہ خود مسرور آیا ہے
خود مسرور آیا ہے اللہ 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 خود مسرور آیا ہے سارا جگ نور و نور آیا ہے سارا جگ نور و نور آیا ہے سارا جگ نور و نور آیا ہے سارا جگ نور آزادی ہے لوٹا نیٹ ورک زندہ باد مولت البخت لاوے ہون تو ہی دے کیمرہ پھیرنا میں وینا کیڑا کیڑا بندہ چوپ بیٹھا ہے کیڑا کیڑا جشن ہنیتا بیٹھا ہے سارا جگ نور و نور آیا ہے سارا جگ نور و نور آیا ہے کعبے دے کعبے دا کعبے چلا ہو رو در ہے در ہے در ہے در بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی ہاں چھوڑ کے حیدری تواڑی زندگی سید مجلسہ دی زینت جشن دی زینت سید زینت سید مولا تو نو بستہ رکھے تواڑی نسل دی خیر ہوے مولا تواڑی پریشانی دور کرے مالک تو نو کسے دے محتاج نہ کرے جے جت بیٹھا کیویں بھائی اللہ خود مسرور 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 سارا جگ نور سارا جگ نور و نور آیا ہے کعبے دے کعبے دا کعبے چ سہور ہویا ہے بڑی مہربانی بڑی مہربانی بہت جلدی پہ کرنا جڑا بندہ ہو نہ بھولے سی دکھ لگ سی کیویں بھائی حق دا انعام آیا ہے حق دا انعام آیا ہے حق دا ساڑا پہلا امام آیا ہائے ہائے ہاتھ چھوڑ کے اللہ الکلال در جیو جیو بابا جیو جیو تواری زندگی ہوئے وٹ ساوکی میں بھائی حق دا انعام آیا قیمتی شیر تواری جھولی چھ پامنا چاہنا تساں آزاداراں توں زواراں توں ماتمیاں توں سیدہ توں امتیاں توں سید مختار حسین دعا لمنا چاہنا کیویں بھائی کل سوچ تو ہے بالا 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 آؤ مصر سنو آلہ آؤ مصر سنو آلہ آؤ مصر سنو آلہ آؤ مصر سنو آلہ آؤ مصر سنو گیا تیرا کعبہ بھی علی والا اوئے ہوئے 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 اچھا اچھا علی لال کلندر
اللہ اکبر جیڑا بندہ ہونا بولے سی دکھ لکھ سی پاک نبی رحمت للعالمین میٹھا مدنی سونا نبی کالی کملی والا بیرانو ہتھا تے چایا تے کیڑی گل کی تیس کی میں بھائی اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ کے علی جڑے نمازی بیٹھے ہو علی دا جشن منائی دے بیٹھے ہو وعدہ کرو علی نو مننے آئے نماز قضا نہ کر سائے کرو وعدہ شیعہ او ہو جڑے نمازی ورنہ تو علی دے لگدا ہی کچھ نہیں شیعہ او ہو جڑا نماز پڑھدا امیر المومنین و امام المتقین علی متقیاں دے امام حق سوئے کی دے یہ تا مولوی گال کریں دے نہیں نہیں سید گال کریں دے مولوی نے چھوڑ بات سجدان دی جڑے قدردان بیٹھے ہو جڑے نماز پڑھ دے ہو نماز تو بعد تلاوت قرآن کر دے ہو قرآن پڑھیا کر جڑے حافظ قرآن ہیں جڑے قرآن پڑھ دیں سید مختار حسین شاہ دی نمازی اور جڑے قرآن پڑھ دا اس نال گل کرنا چاہتا ہے کہ میں بھائی درد دا چینا ہے کل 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 درد دا چینا ہے ہاتھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ کے اونچا علی لال کلندر حیدر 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 ٹھیک ہے ہن سوزی یادن کلندر دا قصیدہ ہوے سوزی پہ یادن خوش کھلے ہو نا پیر مرتضی فقیر سیدے پہ جلالی آلہ کوئی مننے نہ مننے مختار حسین شاہ مان گیا تھا چلو کوئی گال نہیں بیرا سر گال ممبر دکھا نا گال ہے ویا تیرے حالات بنا چھوڑے نے نا لٹ پائے گئی ہے شریف بندے واسطے زاکری اوکھی ہے تو جیڑا دا لاکھ روپیہ فرعون کے لہجے میں نہ کوئی بات کیا کر تم سے بھی پوچھا جائے گا اور ان سے بھی پوچھا جائے گا جیڑا ڈیڑھ لاکھ لیندا ہے انہوں کیا پتا جیڑا دیندا ہے انہوں کیا پتا وہ اپنے نمبر ہی واسطے دیندا ہے وہ اپنے نمبر ہی واسطے لیندا ہے دعا نو حسین نال پیار کوئی نہیں کوئی عشق نہیں کوئی پیار نہیں یہ ارمان دی گلاں یہ اجازت پڑھا قصیدہ سیمن دی نگری 10,000 نہیں 50,000 نہیں 1,25,000 مرید جیڑا بندہ ہن ہتھ بدھی بیٹھو ہوئے تے اے ایں بیٹھو ہوئے جائیں دی کنی چ سریا ہے اٹھے مختار حسین کے آکے بے شک نیویں لگر نو پھل ہوندا ہے ویکھ لوے ساڈے تے باغ ہن ایتھے وی باغ ہن سانوں تے پتہ ہے اس باغ دے پھل ڈھیر ہوئے ہٹھو سا لکڑی تلاں دی وینے ہاں
ساڑے تے باغ ہیں نا کیونکہ نیمی لگر نو پھل ہوندا جڑی آخری لگر سکی ہوندی ہے جڑے بیٹھے ہی ائی ہوے میں وینا مختار حسین کیویں پڑھدا میں پوچھ لینا اے او دے نال گل نہیں ملنگ فقیر ہاں فقیر سیدا سے سیون دی نگری 10,000 50,000 نہیں 1,25,000 مرید سرکار دا ملنگ سکندر بودلہ بہار سارا اسا بخاری دا ڈاڈا اوچ تو گیا او شیر جلا سید علی سر مست سودا دس بدس سارے پوچھے سرکار تسا کلندر کتھو بنے ہو جیڑا تواڑے سر تے کلندری تاج کتھو بنے جیڑا سونے دروازے لے پاسو علم ہے نا جیڑے سیون ویندی ہو اگلا مہینہ شعبان دا 16 شعبان تو 21 شعبان تک شادی ہے میرے مرشد کلندر دی سارے جاسو پینا سو بے اولادن اولاد مرسی جیڑا سن دروازے لے پاسو علم ہے نا اٹھے میرا سردار کھلا 1,25,000 مرید ہے سرکار دھمال پا کے انہوں جواب دیتا ہے ایتھے لودھرا دی نگری چ سادات دا جشن پڑھن لا سید قصیدہ کلندر شہنشاہ دا دسا چا جی میں میرے سردار آکھے سارے ہی اجازت سناواں چا اے بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر نین سکندر ہونا بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر نین سکندر ہونا بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر آواز کھولے آواز کھولے ہونا کمبر ہونا بولا آواز بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر نین سکندر ہونا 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 سارے ہاتھ چھوڑ کے اے لیلال کلندر تاڑی بھائی مرضی فقیر دی عشق دی نماز ہوندی ہے نا اسا کل بھی چکھلے آنے ہیں تسا حیران بیٹھے ہو اتنے قصیدے پڑھ کے بس اوکھا قصیدہ ہے کلندر دا میں بڑے عرصے تو چھوڑے ہویا ہے او سیالکوٹ جبھی وے نا انہوں نے پیر صاحب تجھے لے پڑھنا سانو اجازت باقی یاد آ پھر اختار سن اللہ تعالیٰ نہ سانو سنا میں چھو ورک پرچی لئی ودے بھائی جگر لیندا ہے ہاتھ چھوڑ کے واہ بھائی واہ واہ بھائی ہون تو نعرہ مرایا ہے اگے میرا کھاڈی والا کیارا سکو ہویا ہون ٹھیک ہے ہون پہلے تو آخری تائی ہون جشن تے میں مطمئن نہ ہاں ٹھائی اگے اینج بیٹھا ہی معلوم ہوندا کوئی امانت رکھی ہے زندگی ہووی پتر دی خیر ہووی جشن سنے نہیں ویندے جشن منائے ویندے جس میرے مولا دے جشن وچ خوش نہیں ہونا تے بیٹھا کاوڑے ہووے کبڑیں دا وہ جڑا گھروں ناراض ہو کے آوے تے جھنکی کے آوے ہن ویکھ لائی تنا ٹائم ہو گیا مرضی تہاڈی بھائی بیٹھا ہے شاباش بانا فران سیٹ تے کھامنے پکوڑے شاباش بے شاباش زندگیاں مولا وسطہ رکھے جڑے ہاتھ بلند ہوئے ہوندے چلا کہے کمینے دے محتاج ہے مست بیٹھا ہے بھائی جی ڈاکٹر صاحب دعا کر سو قبلہ شاباش ویل لئی آمدا ہے کلندر دی غازی رنگ لاوے شاباش بھائی شاب یہ ہن کلندر دی ویل آئی بہن آمدے پئے نے یا مینوں بہاویں شاباش ہے
سلكر نهر سكندر هونا غدر هونا كمبر هونا سلكر نهر سكندر هونا غدر هونا هات چھوڑ کے هات چھوڑ کے علی لال کلال دا نهر سکندر هونا بزر هونا کمبر هونا نهر سکندر هونا بزر هونا کمبر سارے بندے سارے ایس طرح لین سکندر ہونا سارے بندے کمبر ہونا زلکر لین سکندر ہونا بوسر ہونا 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 کمبر جی سید نین سکندر ہونا بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر نین سکندر ہونا بوزر ہونا کمبر ہونا خیرات علی کلندر بوزر ہونا کمبر ہونا زلکر نین سکندر ہونا بوزر ہونا کمبر ہونا سرکار فرمایا سارے پوچھے سرکار تسا کلندر کتھوں بنے سرکار کے جواب دیتا ہے میرے ڈاکٹر صاحب سارے سید امتی آ جاؤ آؤ قبلہ میں ملتمی سے ہوں قبلہ ڈاکٹر جعفر رضا صاحب سے اور سید باسط نقوی صاحب سے مرتضیٰ شاہ صاحب سے یاسر شاہ صاحب سے جائیں وہ کیک کاٹے آؤ قبلہ زندگی ہو آؤ کے بلا کرسی پیچھے جاؤ جاؤ ادھر کی بلا سارے آؤ ڈاکٹر صاحب پیچھے آؤ نا آؤ میرے سے بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ
اپنا پڑھو قصیدہ سخیدی اج سال گرا آئے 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 سارے آکھو سخیدی اج سال گرا آئے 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 اور جا آمنا آ جاؤ جگ جشن مناوے پیا جھوم جھوم جگ جشن مناوے پیا جھوم جھوم جگ جشن مناوے پیا جھوم جھوم بھائی خوشیاں دی ہر پاس دھوم دھوم بھائی خوشیاں دی ہر دھوم دھوم بھائی خوشی ہر پاس دھوم دھوم بھائی چڑ چڑ گیا عید اج سال گرا آئی سخی دی اج سال گرا آئی سخی دی اج سال گرا سخی دی اج سال گرا آئی ہیپی برتھڈے مولا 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 مہربانی کہیں کٹنا ہوے آ ونجے سائیں آ ونجے کہیں کٹنا ہوے آ ونجے پیر آ ونجے آ ونجے کہیں کٹنا ہوے آ ونجے سائیں کھڑا ہے بس سائیں